غنڈہ عناصر کی سرگرمیوں پر اعتراض کرنا ایک نوجوان کی ہلاکت کا سبب بن گیا۔ یہ واقعہ کہیں اور نہیں بلکہ شہر کے پاس علاقے جبلی ہلز میں پیش آیا، جو ان دنوں گروہی تصادم، گینگ وار اور اسٹریٹ فائٹنگ کا مرکز بنا ہوا ہے۔ جبلی ہلز پولیس حدود میں غیر قانونی سرگرمیاں عروج پر ہو گئی ہیں، جو پولیس کی کارکردگی پر سوالیہ نشان لگا رہے ہیں۔ بڑے بڑے جرائم اور پیشہ ور مجرمین کی گرفتاری کا حوصلہ دکھانے والی ویسٹ زون ٹاسک فورس پولیس بھی ان معاملات کی روک تھام میں ہے، بس دکھائی دے رہی۔ اس طرح کے ایک اور واقعے میں 22 سالہ نوجوان وینکٹیش پر حملہ کرتے ہوئے اس کا قتل کر دیا گیا۔ وینکٹیش، جو یوسف گڑا علاقے کا ساکن بتایا گیا ہے، یہ نوجوان فلم انڈسٹری میں شوٹنگ کا سامان فراہم کرنے والے ادارے میں مزدوری کا کام کرتا تھا۔ گزشتہ رات دیر گئے وہ کام سے گھر واپس ہو رہا تھا کہ اس نے بی بلاک کے علاقے میں چند افراد کو مے نوشی کرتے ہوئے دیکھا۔ اس حرکت پر اس نوجوان نے اعتراض کیا اور کہا کہ بستی میں ایسی حرکتیں نہیں ہونی چاہیے۔ اس بات پر شدید اعتراض کرتے ہوئے مے نوشی میں مشغول افراد وینکٹیش سے الجھ پڑے اور اس کو شدید زد و کوب کی نشانی بنائی، اور اس حملے میں شدید زخمی وینکٹیش فوت ہو گیا۔ پولیس نے مقدمہ درج کر لیا ہے اور مصروف تحقیقات ہے۔ میں ابھی